کوئی اور نہیں، قصوروار کوئی اور نہیں۔ چلیے ذرا دیکھو، تصور کیجئے کہ قاتل کوئی اور ہے، تقریب کار کوئی اور ہے، قصوروار کوئی اور ہے۔ تو پھر میرا جلتا نشیمن سوال کرتا ہے کہ خزانے خالی کون بھر گیا، املاک کس نے نلام کی، درامد و برآمدات کی آڑ میں ملک کون لوٹتا رہا، پرچم کا تقدس پائمال کس نے کیا۔ کراچی کی فٹ باتوں پر، کراچی کی فٹ باتوں پر حکیم شریف شہید، مفتی علامہ حسن زرابی اور مفتی شام دہی کا خون کس نے بہایا، منصف اعلیٰ کو شہر شہر نگر نگر انصاف کا بھکاری کس نے بنایا، آئین کی دھجیاں اڑانے والے کون۔ علی جناب میرا نشیمن، میرا جلتا نشیمن سوال کرتا ہے، تقریب کار آج بھی نہیں، تقریب کار میں بھی نہیں، قصوروار آج بھی نہیں، قصوروار میں بھی نہیں۔ تو میرا جلتا نشیمن سوال کرتا ہے، میں کس کے ہاتھ میں اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے۔ صدر علی وقار قاتل کوئی اور نہیں، تقریب کار کوئی اور نہیں، قصوروار کوئی اور نہیں، بلکہ اپنی ہی تقریب کاریوں سے اپنے یہ نشے من جلانے کی داستانیں میں کیا رقم کروں گا۔ اگر اس موضوع پر بات کرنا تھی تو اے کاش کہ آپ ایک دعوت نامہ اس بوڑھے باپ کو بھیج دیتے کہ جس نے اپنی آنکھوں کے سامنے لال مسجد میں اپنے جوان بیٹے کو تیزاب سے جلتے دیکھا۔ اے کاش کہ آپ ایک دعوت نامہ اس سہاگن کو بھیج دیتے کہ جس کا سہاگ